السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ سردار فاروق ارشد آپ کی خدمت میں حاضر۔ اصل میں آج پاکستان کے اندر پٹرول اور ڈیزل یہ ساری چیزیں مہنگی ہو رہی ہیں، اور ساتھ ہی ایک سلسلہ یہ جاری ہے کہ وہ سارے لوگ ہیں ان کا یہ پتہ جو میں کرنا چاہ رہا تھا کہ وہ سارے جو مائک لے کر 150 روپے لیٹر جب پٹرول تھا، جب مارکیٹس میں دالوں کے ریٹ وغیرہ سب پوچھ رہے تھے، وہ سارے بے شرم لوگ وہ کہیں مر گئے ہیں یا وہ اس ملک سے جو وہ چلے گئے ہیں، وہ لفافہ صافی جو جا کر جو مائک گھسیٹتے تھے لوگوں کی جو ہے وہ منہ کے آگے، تو وہ سارے جو وہ کدھر مر گئے ہیں۔ اور وہ سارے یہ جو کرپٹ سیاستدان ہیں جو یہ کہا کرتے تھے کہ پٹرول بم گرا دیا گیا ہے، یعنی 150 روپے پر ان کو مہنگائی لگتی تھی اور 293 روپے پر وہ ساری زبانیں گنگ ہیں۔ تو وہ جو ساری زبانیں جو گنگ ہیں وہ اصل میں پیسے اور ڈالر کی چمک میں یہ سارا سلسلہ جو وہ گنگ ہے، اور وہ 2 روپے پر جو آ کر جو وہ کیا کرتی تھی وہ ان کی نوکرانی بھی، تو وہ بھی جو ہے وہ خاموش۔ تو پاکستانیوں اور کشمیریوں ایک بات یاد رکھیں، یہ ایسا طبقہ ہے کہ یہ جو مہنگائی اور پٹرول مہنگا کرتے ہیں، باقی غریبوں پر ٹیکسز لگاتے ہیں، اسی حرام خوری کی دولت کی وجہ سے۔ ایک بات یہ یاد رکھیں کہ ان کے مالات اور باہر جزیرے بنتے ہیں، اور ایک یہ ایسی کلاس ہے جس کو نہ شرم ہے اور نہ حیا